أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ. قل أعوذ. قاف پہ پیش ہون گول. آگے عین پہ پھر پیش. واو مدہ واو پہ پھر ہون گول کر کے قل اعوذ. قل اعوذ. زال پہ سیٹی بجے گی نہیں بجے گی؟ سیٹی والے تین حروف ہیں زا سین اور صاد، صرف ان پہ سیٹی بجائیں گے. قل اعوذ. قل اعوذ. برب الناس. برب سین پہ سیٹی برب الناس. برب الناس. ملک الناس. ملک الناس. الہ الناس. الہ الناس. نون مشدد ہے الہ. نون اور میم مشدد ہوں تو غنہ کرتے ہیں ایک الف کے برابر. الہ الناس. الہ الناس. من شر وسواسل. وسواسل. من شر واو پہ ہونٹ گول. وس واسل. وس واسل. ہونٹ گول ہوں گے تو واو ادا ہوگا ورنہ ادھورا رہ جائے گا. من شر الوس واسل. من شر الوس واسل. خناس. خناس. الذي يوسوسو. اس میں بھی جتنی دفعہ پیش اور واو آ رہا ہے یو ہونٹ گول ہوں گے پھر وس ویسو. ٹھیک ہے، جتنے بھی دفعہ واو آیا جتنی دفعہ پیش آیا اس لفظ میں ہونٹ گول کر کے. الذی یوسوسو فی. صدور الناس. صدور الناس. صدو صاد پہ پیش، صاد کو موٹا سیٹی کے ساتھ. صدور الناس. من الجنة والناس. من الجنة والناس. جنتی کو لمبا نہیں کریں. جنتی والناس. صدق اللہ العظیم.